प्रोफेसर इरफान अशरफ साहब से इल्तमास करता हूँ कि प्लीज़ वो तशरीफ लाएं। मीर साहब का हुक्म है कि इजाज़त ही असल ताकत है, और चूँकि हम मोहब्बत वासफ में गिरफ्तार हैं तो या तो हम खामोश रहते हैं, और या जब वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह अलैह की बात होती है, असा बिस्मिल्लाह नू पढ़ के अज कीती शुरू किताब विच मोरां दे पर रखे, असा लाए अतर गुलाब विच अखां वोता मारिया ते पकड़ी जुल्फ दी लज, असा मोती कढ़िया मीन दा, असा कीता गम शताब, असा पढ़िया है वन्नास नू, असा छड्या आम ते खास नू, जद वेखिया नुक्ता बेदा, असा कीती बंद किताब, ते मैं मनिया नाल यकीन दे, मैं वेखिया अखां नाल, ओदे हथ खुंडी यासीन दी, ओदे घुंगर वाले वाल, ओदी कर कर नौबत वजदी, ऐसली गल नहीं अजदी, ओ मीम दी बुक्कल मार के गल करदा साडे नाल। वासफ ख्याल संगत गुजरांवाला बहुत ममनून है डॉक्टर सरफराज साहब का कि ये हमेशा बहुत अच्छी महफिलें यहाँ पर मुनाक़द करते हैं, और मैं इनका तहे दिल से मशकूर हूँ। आपका सर बहुत शुक्रिया। मीर जहांगीर साहब, सर आप बैठे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। कुछ बातें हैं जो मेरे दिल की हैं। मेरा वासफ साहब से पहला तारुफ, वो कहते हैं कि मोहसन की ज़ात बयान न करो, उसके एहसानात बयान करो। तो जो वासफ अली वासफ रहमतुल्लाह अलैह के मुझ पर ज़ाती तौर पर एहसानात हैं, वो आज मैं आपके सामने पहली दफ़ा किसी महफिल में रखना चाहता हूँ। मेरा वासफ साहब के साथ तारुफ उस वक्त हुआ जब मोहब्बत लफ्ज़ आपको एडमायर करता है। मैं कॉलेज का एक स्टूडेंट था, क्रिकेट खेला करता था। आदम भट्टी साहब मेरे उस्ताद हैं, और जो अपने मोहसन का एहसान नहीं मानता उसने खुदा का क्या एहसान मानना है। तो आदम भट्टी साहब का बहुत शुक्रिया कि वो मेरे हाथों में हाथ डालकर मुझे दयार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूते लाला गुल से कलाम पैदा कर, और तेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, उदीना बेच गरीबी में नाम पैदा कर, सुनाया करते थे। मैं पास हुआ एक एग्जाम में, तो मेरे अब्बा जी ने मुझे किताब दी। किताब खोली तो पहला सफा मोहब्बत निकला, और वो मोहब्बत जिसमें चंद ही दिन पहले हम जैसे नौजवान गिरफ्तार हुए थे, और ये एक एडमायर करता है लफ्ज। और जो वासफ साहब का मुझ पे सबसे बड़ा एहसान था कि उस वक्त जब मैंने सफ़े को खोला तो पहला लफ्ज ये निकला कि अहले हवस की साइकी और है, और अहले जनून का अंदाजे फिक्र और। तो मुझे ये समझ आया कि मोहब्बत जिस्म की ख्वाहिश नहीं है, ये तो कोई और बात है। तो फिर वासफ साहब ने बताया मोहब्बत नसीब से मिलती है, मोहब्बत की महबूब की जुदाई से बहारें रूठ जाती है, और महबूब की कमीज की खुशबू पेनाई लौटा देती है। मोहब्बत जमीन पर पांव रखे तो आसमानों से आहट सुनाई देती है। ये फिक्रे जब मेरे कानों में पड़े तो मेरा तो अंदाजे फिक्र बदल गया कि यार हम जिस मोहब्बत की बात करते थे, जुल्फ और रुखसार की बात और आंखों की मस्ती की बात, लेकिन यहाँ तो चलकर आगे ये पता चला कि ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बात हो रही है। तो बहरहाल पहला एहसान कि मैं उस वक्त जब मैं किसी जिस्म की ख्वाहिश में मुब्तला हो सकता था, तो मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर की खुशबू से मुतारफ करवाने की कोशिश की गई। तो ये मीर साहब का मुझ पे बड़ा एहसान। आजम भट्टी साहब मुझे पकड़कर मीर साहब के पास ले आए। तो मुझे याद है कि मीर साहब उस वक्त मेरी तरह क्लीन शेव में थे, और इन्होंने खड़े होकर वहां पर एक नज्म लिखी हुई थी, हर चेहरे में आती है नजर यार की सूरत, अहबाब की सूरत हो के अगयार की सूरत। और मुझे आपने हुक्म फरमाया आप भी लिखते हो। मैंने कहा जी। उस वक्त अहमद फराज की जमीन में लिखा था कि सुना था कि छट जाती है धुंध बारिश के बाद, चलो आज रो के देखते हैं। तो फिर मीर साहब ने कहा आते जाते रहा करो। और फिर मेरा उस दौर से ताल्लुक है कि जिस दौर में इस जमाने में इतनी डिस्टॉर्शन थी, कहीं हमारी मसाजिद में धमाके हो रहे थे, कहीं काफर की आवाजें आ रही थी,
کہیں مناظرے اور مذاکرے ہو رہے تھے، اور ایک خواب جس نے مجھے ہمیشہ سے پریشان کیے رکھا تھا کہ باہر گولی چلی تھی، بڑے زور کا دھماکہ ہوا تھا، کان پڑی آواز سنائی نہیں دیتی تھی، لوگ مر رہے تھے۔ وہیں ایک شخص بوڑھا قائد اعظم کی طرح دکھتا تھا، اس کو پیٹھ پر کسی نے گولی ماری تھی، وہ زمین پر گرا تھا، پھر اٹھا تھا، پھر گرا تھا۔ خواب کا سین بدلا تھا، خواب دیکھنے والا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے سامنے کھڑا تھا، اور خواب دیکھنے والے کے کاندھوں پر وہی ہاتھ آیا تھا کہ جس کے ہاتھ سے خون رس رہا تھا۔ اس نے کہا تم کون ہو؟ خواب دیکھنے والے نے کہا آپ بتائیں آپ کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ چلیا میں تیرا پاکستان ہوں، میرے لیے دعا نہیں کرو گے؟ تو واصف صاحب نے اس ڈسٹورشن کے دور میں فردوس کالونی، گلشن راوی، ان کی ایک چھوٹی سی مسجد تھی، میں اس کو مسجد کہتا ہوں، اور آپ کرن کرن سورج نکالیں اور اس کے پہلے صفحے پر آپ کو ایک اقتباس ملے گا، اور وہ اقتباس ہے کہ آباد شہر کی اس مسجد کے نام جس میں لاؤڈ سپیکر نہیں ہے۔ تو واصف صاحب کی اس مسجد سے جو آواز گونجی وہ آج ہر عام و خاص کی زبان پر ہے کہ سب سے بڑی قوت برداشت ہے۔ انہوں نے امن کا جو پیغام دیا وہ برداشت کا پیغام دیا۔ دوسرا جو آپ نے مجھ پر احسان کیا، میرے کانسیپٹ کلیئر کروائے۔ میں پہلے لاجک کی دنیا کا بندہ تھا، میں نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ یہ دنیا 7 قوانین پر کھڑی ہے، کہیں لا آف اٹریکشن ہے، کہیں لا آف ڈویلٹی ہے، کہیں لا آف کاز اینڈ افیکٹ ہے، کہیں لا آف گریٹیٹیوڈ ہے، کہیں لا آف وننس ہے۔ اس طرح کے 7 قوانین جس کو دنیا نے اپنے گھیرے میں گھیر رکھا ہے۔ ہمارا نوجوان آج لاجک سے خدا کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے۔ پھر میں نے واصف صاحب کی ہی تعلیمات کے زیر سایہ اس بات کو سمجھا، تسلیم بہت بڑی چیز ہے۔ آپ قرآن مجید پڑھتے ہیں، آپ سب سے پہلے پڑھتے ہیں الذین یؤمنون بالغیب، کہ اللہ کے بندے وہ ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، اور پھر آگے 700 مقامات پر آپ کو کہا افلا تاکلون، افلا یاکلون، افلا تدبرون، یعنی آپ کو پہلے کہا تسلیم کر لو، اور پھر کہا تحقیق بھی کر لو۔ 700 مقامات پر تحقیق کرنے کے بعد بھی تم اسی نتیجے پر پہنچو گے جو اللہ کا قانون ہے، جسے لا آف وننس کہتے ہیں۔ اور ایک اور میرا جو کانسیپٹ واصف صاحب نے کلیئر کروایا، میں استاد ہوں، میرے اسٹوڈنٹ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ سر کوئی پاس ہونے کا آسان سا نسخہ بتا دیں، تو میں نے میر صاحب سے سن رکھا ہے، وہ انہی کی اجازت سے آپ تک پہنچا دیتا ہوں۔ 33 نمبر لینے کا، پاس ہونے کا بڑا آسان نسخہ ہے۔ میر صاحب کہا کرتے ہیں کہ یار اتنے لمبے چوڑے رپڑوں میں نہ پڑھو، بس 33 نمبر لے کر آگے چلو۔ اور وہ 33 نمبر لینے کا اصول یہ ہے، واصفی تعلیمات کے مطابق سب سے پہلے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو۔ دوسرا، انہی سے ابھی خضر بھائی نے بتا دیا آپ کو کہ منفعت بخش ہو جائیں اور بے ضرر ہو جائیں۔ تیسرا، سائل کو جھڑکی نہ دیں، سائل آپ کا محسن بھی ہے اور معلم بھی ہے، اور اس کے علاوہ آپ آسانیاں بانٹیں، آسانیاں تقسیم کریں۔ اور واصف صاحب کی ایک مضمون ہے میں اور میں ایک اور کانسیپٹ پہ پھنس گیا تھا۔ اکثر میں سوچتا ہوں، ایک اکہار ٹولے نے کتاب لکھی پاور آف ناؤ، لمحہ موجود کیسے حاصل ہو سکتا ہے۔ میں بڑا پریشان رہا کہ یہ لمحہ موجود ہوتا کیا ہے، حاصل کیسے ہوتا ہے، کہاں ملتا ہے، ہمیں تو نہیں ملا۔ لیکن الحمدللہ واصف صاحب کا ایک مضمون ہے ماضی، حال اور مستقبل، اس میں مفہوم یہ ہے کہ واصف صاحب فرماتے ہیں کہ وہ شخص جو نبی پاک سے جتنی محبت کرے گا اس کا لمحہ موجود کا کینوس اتنا بڑھ جائے گا۔ آپ اس کو یوں سمجھ لیں کہ آپ نے اس طرح سفر کرنا ہے، یعنی آپ جتنا اوپر چلتے جائیں گے آپ کا کینوس آف ویژن بڑھتا جائے گا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت لیجیٹیمیٹ ٹیسٹ ہے، آپ کے اندر کتنا سکون قلب ہے، کتنی محبت ہے، کتنا علم ہے، کتنا ایثار ہے، کتنی قربانی ہے۔ یہ سب کی سب اگر محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
آپ کے دل میں آئے گی. تو واصف صاحب کا جو مجھ پہ سب سے بڑا احسان ہے، انہوں نے مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشبو سے متعارف کروایا ہے. اللہ آپ سب کو آسانیاں تقسیم کرنے کی سعادت نصیب فرمائے.